रमज़ानुल मुबारक का बबरकत महीना सरों पे आम पहुंचा है और रमज़ानुल मुबारक की आमद आमद है। और यह आमद महज एक महीने का आगाज़ नहीं है, बल्कि रहमतों, बरकतों और मग़फ़रत की एक अजीम बहार का इस्तकबाल है। ये रमज़ान की आमद दिलों को जगाने वाली एक खामोश सदा है, एक ऐसी पुकार जो रूह को अपने रब की तरफ लौटने का रास्ता दिखाती है। ये वो मुक़द्दस वक्त है जब दिल नरम होते हैं, रूहें बेदार होती हैं, बंदा अपने रब के करीब होने के लिए तड़प महसूस करता है। रमज़ान हमें खुद एहतसाबी, सब्र व शुक्र और मोहब्बत इलाही का दर्स देता है। ऐसे बबरकत महीने के इस्तकबाल का बेहतरीन तरीका ये है कि हम सबसे पहले अपने दिलों को पाक करें। जब कोई शख्स इन तमाम बातों को जो अभी आपको बताई जाएंगी करके फिर इस अमल को करेगा, यकीन जानिए पूरा साल नहीं बल्कि पूरी ज़िंदगी ऐशो इशरत में गुजारेगा, आराम और सुकून में गुजारेगा, चैन और राहत में गुजारेगा। इस बबरकत महीने के इस्तकबाल का बेहतरीन तरीका ये है कि सबसे पहले दिलों को पाक कर लें, नीयतों को खालिस बनाएं और इबादत, खिदमत और खैर ख्वाही के जज्बे को ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। आइए हम रमज़ान का इस्तकबाल सिर्फ़ तैयारियों से नहीं बल्कि सच्चे इरादों, झुकते हुए दिलों और अल्लाह की रज़ा की तलब के साथ करें, चूँकि ये वो मुबारक महीना है जिसमें आसमानों के दरवाज़े खुलते हैं और दुआएं कबूल होती हैं, टूटे दिलों को सुकून मिलता है। रमज़ान हमें याद दिलाता है हम कितने मुख्ताज हैं अपने रब की रहमत के, वो कितना करीब है हमारी हर दुआ और हर आंसू से। आइए इस बबरकत महीने में अपने दिलों को नरम करें, अपने गुनाहों पर निदामत महसूस करें और उम्मीद रखें कि शायद यही रमज़ान हमारी ज़िंदगी को बदल देगा, हमारी दुआएं कबूल हो जाएंगी और हमारा रब हमसे राज़ी हो जाएगा। इस उम्मीद के साथ, इस सोच के साथ, इस फ़िक्र के साथ आपने ये वजीफ़ा करना है और ये 3 काम जो आपको इस वीडियो में बताए जा रहे हैं कि सबसे पहले आपने इस्तिग़फ़ार करना है। और इस्तिग़फ़ार कितनी? 100 मरतबा सुबह, 100 मरतबा शाम को। फिर इसके बाद आपने 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है सुबह को और 100 मरतबा दुरूद पाक आपने शाम को पढ़ना है। और फिर आखिर में आपने 100 मरतबा अल्लाहु अकबर सुबह और 100 मरतबा अल्लाहु अकबर शाम को। ये 3 अमाल और फिर ये जो वजीफ़ा है ये आपने करना है। ये 3 अमाल आपने पूरे रमज़ान करने हैं, ये वजीफ़ा आपने सिर्फ़ 7 दिन करना है। फिर देखें कमालात को, मुअज़्ज़ात को, फ़वाइद और बरक़ात को। आपके इनके मुअज़्ज़ात को देखकर दुनिया आपके कदमों में आ जाएगी, आपका नसीब और तकदीर बदल जाएगा। लोग हैरान व परेशान हो जाएंगे कि मेरे रब ने इनके हालात को कैसे बदला है। आइए चलते हैं अब उस प्यारे अमल की तरफ। तो अमल क्या है? अमल ये है कि आपने सबसे पहले आमना के लाल अब्दुल्ला के दुर्रे यतीम जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की शान में अक़ीदत के साथ, प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ, ज़ौक़ और शौक़ के साथ आपने दुरूद पाक पढ़ना है। जी हाँ, तो पढ़ना कितनी बार है, कैसे पढ़ना है और कौन सा दुरूद पाक पढ़ना है, सब कुछ आगे चलकर बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले कि दुरूद पाक को इस तरीके से पढ़ें गोया आप रोज़े रसूल की जालियों को आपने थाम रखा है, आमना के लाल के रोज़े की जालियों के पास खड़े होकर अक़ीदत के साथ आप दुरूद पाक पढ़ रहे हैं। क्यों? हदीस पाक के अंदर आता है ना, सरवर कौनैन ने फरमाया कि दुनिया के किसी कोने पर भी
جو درود پاک پڑھا جاتا ہے وہ مجھ تک پہنچایا جاتا ہے۔ جی ہاں، آمنہ کے لال تک وہ درود پاک پہنچایا جاتا ہے۔ جس درود پاک میں جتنی تڑپ ہوگی نا اتنی ہی زیادہ اس سے مشکلات دور ہوں گی۔ ربیع الاول میں تو درود پاک کی کثرت کرو، جتنا ہو سکے آپ پڑھ لو۔ تو سب سے پہلے بتاؤں کہ 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، 3 مرتبہ۔ ارے مفتی صاحب، اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہ 3 مرتبہ 3 کا ہندسہ آپ نے خاص کیوں کیا ہے؟ تو یہ اس لیے کیا ہے کہ حدیث پاک کے اندر آتا ہے، جامعہ ترمذی جلدوں کی روایت ہے، سرور کونین تاجدار مدینہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص 3 مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالی کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے۔ لہٰذا آپ بھی اللہ کی ذمہ داری میں آ جائیں گے جب آپ 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے۔ پھر ہماری سارے کام غیب سے ہونے لگیں گے، ساری مشکلات، ساری ٹینشنیں، ساری پریشانیاں، سارے ڈپریشن ختم ہو جائیں گے، اور میرا رب پھر آپ کی جو اتنی زیادہ آپ کو عطا کرے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو معزز سامعین کرام، 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اب کون سا درود پاک پڑھنا ہے؟ تو درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ پھر کہتے ہیں ارے مفتی صاحب درود ابراہیمی ہی خاص کیوں؟ تو اس کی بڑی فضیلت آئی ہے، چونکہ درود تو اور بھی بہت زیادہ تھے، لیکن اس درود پاک کو اللہ کے پیارے پیغمبر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کا حصہ قرار دیا ہے، حصہ بنایا ہے۔ تو یہ درود پاک سب سے افضل ہے، اور اس درود پاک میں مزہ بھی بڑا آتا ہے، اور اکثر لوگوں کے تلفظ بھی ٹھیک ہوتے ہیں، کیونکہ دن میں کئی مرتبہ درود پاک کا وہ پڑھتے ہیں درود پاک کو۔ اچھا، اب پڑھنا کیسے؟ تو آئیے میرے ساتھ مل کر ایک بار بآواز بلند آمنہ کے لال عبداللہ کے در یتیم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں درود پاک پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ یہ درود پاک آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اگر اس درود پاک میں آپ کا تلفظ صحیح نہ ہو یا صحیح طریقے سے الفاظ کی ادائیگی نہیں کر سکتے، اسی ویڈیو میں سے 3 مرتبہ پیچھے کر کے سن لیں، اور 1 مرتبہ اپنی زبان سے، زبان حال سے آپ نے ادا کرنا ہے۔ جی ہاں، تو درود پاک پڑھنے کے بعد آمنہ کے لال پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے کچھ نہ کچھ رقم متعین کر لینی ہے صدقہ کرنے کے لیے، چاہے جتنی بھی ہو، صدقہ تھوڑا ہو یا زیادہ ہو یہ نہیں ہے، بلکہ ہے کہ مما رزقناہم، جو ہم نے تمہیں عطا کیا ہے، جو رزق دیا ہے، جو مال دیا ہے، ينفقون، اس میں سے خرچ کرو۔ تو وہاں یہ نہیں ہے کہ تھوڑا ہو یا زیادہ ہو، جتنا بھی ہو۔ اب جس کو بھی آپ دیں، صدقہ صدقہ ہے، صدقے ایسی جگہ پہ ضرورت مند، غریب، فقیر، مسکین، محتاج کو صدقہ آپ نے دینا ہے۔ تو صدقہ دے دیا، یا اگر دیا نہیں تو اس وقت متعین کر دیں، بعد میں وہ دے دینا ہے آپ نے، جتنی بھی رقم ہے متعین کر دی۔ متعین کرنے کے بعد آپ نے اللہ کے حضور یہ قرآن پاک فرقان حمید، قرآن مجید فرقان حمید کی یہ صورت
جسے ہم سورہ قریش کہتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔ یہ سورت آپ نے صرف 11 بار پڑھ لینی ہے، 7 بار پڑھ لیں یا 11 بار، لیکن اس وظیفے میں جو آپ کو بتایا جا رہا ہے 11 بار آپ نے پڑھ لینی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی آیت ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ آیت آپ نے 313 مرتبہ پڑھ لینی ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے اللہ کریم کا پیارا نام یا لطیف یا عزیز، یا لطیف یا عزیز آپ نے علادہ 1001 بار پڑھ لینے ہیں۔ یا عزیز کو تو ایسے مٹھی بند کر کے آپ نے پڑھنا ہے اور پھر پھونک مار دینی ہے، اور یا لطیف کو آپ نے پانی کے گلاس پر پڑھ کے دم کر دینا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے قرآن پاک کے اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے، اور وہ درود پاک آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد عمل مکمل ہو جائے گا۔ یہ عمل آپ 7 دن بھی کر سکتے ہیں، 5 دن بھی کر سکتے ہیں، 3 دن بھی کر سکتے ہیں۔ معزز سامعین کرام، جتنی آپ کی ضرورت ہو، جتنی آپ کی خواہش ہو، اس کے مطابق آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، اور ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔